أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ. آسمان کی قسم اور رات کو آنے والے کی, اور کچھ تم نے جانا وہ رات کو آنے والا کیا ہے, خوب چمکتا تارا, کوئی جان نہیں جس پر نگہبان نہ ہو. فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّ خُلِقَ خُلِقَ مِنْ مَاءٍ دَافِقٍ يَخْرُجُ مِنْ بَيْنِ الصُّلْبِ وَالتَّرَائِبِ. تو چاہیے کہ آدمی غور کرے کہ کس چیز سے بنایا گیا, جست کرتے یعنی اچھلتے ہوئے پانی سے جو نکلتا ہے پیٹھ اور سینوں کے بیچ سے. إِنَّهُ عَلَى رَجْعِهِ لَقَادِرٌ يَوْمَ تُبْلَى السَّرَائِرُ فَمَا لَهُ مِنْ قُوَّةٍ وَلَا نَاصِرٍ. بے شک اللہ اس کے واپس کر دینے پر قادر ہے, جس دن چھپی باتوں کی جانچ ہوگی تو آدمی کے پاس نہ کچھ زور ہوگا نہ کوئی مددگار. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الرَّجْعِ وَالْأَرْضِ ذَاتِ الصَّدْعِ إِنَّهُ لَقَوْلٌ فَصْلٌ وَمَا هُوَ بِالْهَزْلِ. آسمان کی قسم جس سے می اترتا ہے اور زمین کی جو اس سے کھلتی ہے, بے شک قرآن ضرور فیصلے کی بات ہے اور کوئی ہنسی کی بات نہیں. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. بے شک کافر اپنا سا داؤ چلتے ہیں اور میں اپنی خفیہ تدبیر فرماتا ہوں, تو تم کافروں کو ڈھیل دو, انہیں کچھ تھوڑی مہلت دو. صدق اللہ العظیم.